بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. روشين تراويه آخر سورة يوسف مكمل بو، لیکن چونکہ دوشی صلاة و تسبیح اچانک پروگرام بو ہمیں خاطرہ آ مبارک کی صورت تذکرہ پش کرت شبی ہوش میں خدمت عرض داری. یہ صورت نام ہے صورت یوسف. حضرت یوسف علیہ السلام والسلام پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام شہزادہ کی یعقوب علیہ السلام والسلام دوازدہ بچک کتا دو شیک ماسا و دہ شیک ماسا. یوسف علیہ السلام والسلام مرا خدا پاک آواز عظیم حسن و زیبائی داتا تھا شمع وجہ پس سارا سخت دوست تھا ایدگر جد مادر امبراسانا گنائی شمع چیزا بدا کاتا کہ پس زیادہ گنائی مہربانی و محبت کرن ام میں نمگا ان کسی خیال نہ داری پیک وڑی عشرا شپس سے نظر چپا کنن تاکہ اما مکمل پس سے ادا یکرن عزت ناک بین رما تشک کہہ دیرا مشورش کو برچہ دور جدا اللہ پاکا آچہ را پرائی جنت باغی کو پرائی اللہ پاکا شو جنت جامع کے دیم دا اما جامع کارا کہ آوان کشتت امائی بدلا جبریل صلاة والسلام فوراً آورت جنت تین جامع را برائی گورا دا او تی بگلا گبت آئرا برت بچہے بنا یہ رکھو لائکت قادرت اللہ پاک بوست جبریل درک لیکن درنک برت بچہے بنا گو آرام سرا یہ رکھو اولتا اللہ پاک کسی اما دارک پتا یوسف علیہ السلام آرامو دا پیغام دیم جاتا اوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم حاضا وهم لا یشعرون. پریشان نہ بے وقت انچے نہ کہ کہ تے براز تید دا کائن تاوان امچ حالان دے واتی دے ما شرمندہ کا بیان پروا مک یہ اللہ پاک کارانی حکمت تے ہوتی دوستانا امتحانا کن تو پریشانا کن تو آزمائشا کن ای کاران کس پوہ نبی بار لانگو کے ساتھ اتی جاگا باز مزا نہیں میں درمیان یعقوب علیہ السلام اچھنگا وقت شاہی جدائی ہے شاہی پریشانی ہے دکھ کو درد کرشت شبازین ہر سرے چکا ہو شبازین غم کھنگا مبارک کے چم ضعیف بوتن تھا برنیا میں تا یوسف علیہ السلام سچہا درات سچہا درائے گا فس شد ہدا بھی پڑی یا بہابو شبہاو ہے گا شد باتور گلام بھی گس یا بادشاہ سربو شبادشاہ بہا گسے روا گا وفد دوارک پدا بجیلا شد چار دس حد بجیلا گوازین تھی شاہ جیلے درائے گا اپا دوارا گا اللہ پاکا پرائی کشا گا سبب جوڑ کو بادشاہ روا بھی نشانے دا وا بھی مانا را کس سانا دان یوسف علیہ السلام ازا بادشاہ کو بیارے تیشہ رہی سونی مردمی کی رنگ عجیب مانا کرتا وا بارا وا بھی تم آسان مشکلنا بادشاہ کو مندوشی وا بھی جستا گن ہب گو کتن پزدور ہیں ہب گو کتن لاغر ہیں یہ لاغر ہیں گو کان پزدور ہیں گو کان ایر بو اسی مطلب چھے مچ قدرہیں نجومی آنا ہو وابزانوں کا نہ ہو ملائی آنا ہو فقیر آنا ہو بابا ہوں گو بابا یہ میں سمجھانے تھے انچائیں ہوا بھی تا انچہ سکتی ہوا بھی جس تک مسکی سلام آنا نہیں اما مردم کچھ یوسف علیہ السلام مجھلے تھا بوتا تو آئی کو سب مردم یہ سمر نہیں ہمارا یہ مانا آیا وقت اجازت دے اس تبرا سب بوش رہے شو سر گوش یوسف علیہ السلام بادشاہ رہیں گے وہاں بھی دے گوش بادشاہ رہو گے شو مانا آسان ہے آپ سال آبادی ابھی دنیا مشک اللہ پر ربی دوارا پر آپ سال ڈکال ابھی اچھی نمانی شاہی پر دوارا گوڑے پاس دبی سالا اور رکھن تو آبادی ابھی ہمیں اب تین گوک لاگرین ہمیں ہفت سال ڈکا لین اما ہفت گوک پس دورین ہمیں آباد سالا بعد شاہی گف سمجھا دو اس سے برا بیارے ادا آتا ما واب سر کنو کا گبران سر بادشار اٹھی گوشتے برا بادشار بننے آئی تیجن این امنی سر الزامی جتت اس تاہی توبہ آتی تیجن تیجن پکم گڑا منکائی من آپ الزامی شما بھی جیل آو بادشاہ بگو صفائی فکر نہیں معاملہ ہے کہ من پاک دامنن گڑا مندر رکھائی
إذا بعد شاء مشكو مشي وتي بيجا ما نواد غيره مشي ما غلط كوا كيا باك صاف يا ما شيء ما فيه لوتن آس بدا بعد شاء دا بعد شاء كو إزت لوتي دروازة كا رندارة كرسي تختان سرا مشي ما نا إحمن جوان جاب كان جوان جوان آر سامجاي بعد شاء مشي غورا يه 4-10 سالة تا يه مخلوق شيء هوا مشي إيشي ترتيب بيش أبي كي أمي أب سالة كرشي غلا بيه شا غدا ما تا شير ده يشان المخلوق كا كم كم ما فر راشن فر پا پرچی زیہ دیاں نشکن تاکہ اب سالے تا مخلوق گزارا بھی مجھ تو ایرنگے مردوں کہیں مجھ تو من نو من سنبھالی نو وزیر خزانہ بو آجا گب پیش مخلوق دفا دراتت سبکن خدای امائی سزا داوانا یہ دکالان لاؤ پمیں خاطرہ گب سبق کہنے شر کے مخلوق کو یہ زی غلام بازار ابا ابو مروشی میں بادشاہ بوتا اللہ پاک کو مشمار نشان دی شی سزا یا دکان کو خدا تعالی پمی خاطر اب سال اپ گلا لاس بوتا نو مخلوقات سرکاری گدا میں تھا پیسے جو نے واجہ وزیر جو پیسہ بجے گلا بجے جو پیسہ بجو گلا بجے پیسہ بجو گلا پیسہ لاس بوتا شاہی پد چیز شاہتے زیور کثرت دھوان شاو گلہ برانش کو شاہی پدا سن سال سے دیو تراز بھی تنگ سے پسام بیار با کنے پسانش با کو بادشاہ خزانہ کے گرہو اس کو بزو گلہ برا اس طرح نش با کو وہ کا نش با کو اس چین امن ہب سال دور ہے گوشی تریں گئی یوں نہ تو گشتی چینی پورا گا گشتی تی جندہ با کنے اللہ کو شما عشرہ کو غلام نشما مجھ چاہی غلام بھوتو پما یکین بے دبیں گپے کے شگا خدا عشان ہب سال گزنک پما یکم بے دبے سبق کنگا پی کے شام پیغمبر شانہ کو اللہ پاکا فمائی سزایا ہب سال ڈکال کو یا میں سنا کے جو ہور بندے سر شمی مخلوق بے دبے گا پانی وجہ بد عقیدہانی نبی بے دب بزرگانی بے دب خدای دوستان بے ادب اللہ پاکی رنگینا گڑا میرے گا ڈکال بھی سرائے کاری ہب سال جناب والا شان دستخط کو مردان مستقمن خزانہ ہو سرکار غلام بیس گونی گلا بزورا پتہ نہیں مشتق بنی جنین بادشاہ ہے مولد خزانہ گئے 20 بنی کے لفظ برا زاگ بس ماس خاندہ مچا مشتق بوتا اسٹام بوتا کہ بادشاہ ہے غلام اللہ کو شما ہے ایک گپے کو نہیں مچا غلام بوت بھی ہے شاہی پدر اللہ پاکا ہمیں دکا لیتا ہاں کہ مخلوق سے دودھ دورہ کا براس آتا واضح ہے مبراس اس طرح گونے پگلہ آتا قرآن شیف بیتا کچھ اللہ پاک فعرفہم یوسف علیہ السلام درست کو یہ پھلانی اسی میں جامع کا رکشت اسی میں نبی چھٹا بس اسی میں نبی یردہ درست کو مچانا آوان درست نہ کوئی بادشاہ تھا جس رہا نشتا پھلے گپ پھنک بعض مردم ناصر پدن بے علم بد عقیدے مشی یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام آرہ علم رب نہ حد ببوت نزاکار بچائیت آئی دی بکو آمج گپ پامبل یہ اللہ گوشی کہ یوسف علیہ السلام براسان درست کو یا براسان درست نہ کوئی رہا لیکن اسی پتہ ہم اپنا کو تعارف نہ کو من پلانی ہوں گل لیدہ بزرگ برت معلوم بوئی خاموشی تراز ہے یعقوب علیہ السلام چپت سمی راز ہے وجہ اللہ کو خاموش یوسف علیہ السلام ہم کو خاموش ہے اللہ گستت چاموش چنگ براس شما مدہ براس دیگر براس مارے نہیں گستی یہ ازدمی یک کسی پس سیدہ یارا نہ دیں گوان گست مسافر یہ گستی آدھے شکر آتا مارا گوتا بیار آئی رہنے ہو شما گلدہ نہ دی گلدہ اسی میں نوکر آنے گو میں ہر چیز ہم پیسہ میں ایسے جاتا ہمیشہ ہمیشہ گونی انتا پھدی مانش کرنے ایسا نہ مفتہ دیتا یہ مسکین ہے نہ گستی بنی براس وہ دا شو گلدہ نے پچ کو سیر اس کو پیسہ پھدی گو نا بابا امی براسات دے دیگر بارے گلے مارا پرائیم رسی گوشتے شما ندی شما سرے را گوازیں شرا گوازیں گوشتے نا انشاءاللہ سنبھالا نے لباس دعوت تس پدی ادا کہا تن دومی چکرہ پیسہ نشتی ماں سرے پیسہ گونا تھا براسو گونا یوسف علیہ السلام براسار جیتا کشو بیٹک کھتا برتے گوشتے من یوسف ان پیسہ شاما بیتی براسو انتمنی مہمان ہے منی وڑے کنی ترہ شاوان پر رہنی منی دمیدہ اللہ پاک اسی من رما تو نہیں قضا لے کا کتنا یوسف اللہ اسی من رما یوسف علیہ السلام کی سے چھونا کر دینے تھا گلہ اس بار گونیاں تے گلہ مان کٹائی انتے باران تیار اس کو لڑے کے وقتا اللہ اسی من رما یوسف علیہ السلام علیہ تو اتیے میں پیالہ ہاں سرکاری ان کے سورا جوڑ انتے مروارے دے بلیسی جنوں کا اشرا میں اسی ہمیں اتی وارے میرا سے گلہ انتا مانک گلہ انتے برکو
رات گرے گئے وقت اعلان کو ایک سپاہی ہے گستش میں دوزیئے گرتا بابا میں دوزنا نا میں شریف مرد میں خاندان ہے گستش میں دوزیئے گرتا چھے دوزیئے بادشاہ پیارا شما دوزتا سو رہے اگر گستش میں درہ گڑا اللہ اسی بادشاہ ہے جندے مصری قانون ہی نہ ہاتھ مصری قانون سے کہہ رہے ہیں جرم سزا کر آمانی جندے پیلو کے پسے قانونی شرط کی ہر کس ہیدہ دوزی جند مال درے اما مردم جندے جیلے آرد والے لگینے پٹت مچ گوا لگا نشاؤں اندر نیا سواجے برا سے گونی ادار اس نے یہ سندوز برد سائے شبدار صاحب اسی پسے پیریں بے اسی بے آرام بھی امار ایک کے ربدار آئی جاگا گستے نا معاذ اللہ ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده انا اذا اللہ ظالمون اگر اما بے انصاف بے دوزی درے شیشی گونی اما جیل کا نادگر رہا بس ہمیں جیل اس میں برد جیل نا آتا اللہ اسی مر رماتن اے رنگ بگر بدار ہے چھتا واپس یہ قصہ مختصر دوارہ پدا پسا کو برے دوارہ گنو پٹ جوز پر برا سے پسا برا سان کو گشتے تچڑا ما کھولیں گے پاجے کچھ یوسف گشتے عالم من اللہ ما لا تعلمو من ما رازان زانیش ما نزانے سہی چھ دو چکر سرات نہ گشتے برے پٹ تھے یہ بات گشتے برے پٹ تھے گندے تھے یہ مچ غیب علمتم پیغمبر معلومت یعقوب علیہ السلام ہمارا معلومت یوسف علیہ السلام ہمارا معلومت لیکن دب بندت مالک کو خاموش ٹیم پورا نہیں امتحان اکر امتحان پاس بھی تو پتہ گب جانے نون آتم پتہ یہ دنا سیمی چکر آتا مجھتے یا ایو اللہ عزیزو قد مسلنا و اہلنا در صاحب اما زحو زنین گجنا مرتل و جینا بے بداعت مزجات فیسا گو منا تو چین آتا چاہتے معمولی ان چیزیں گونے گر ہمارا گلہ دے و تصدق علینا ہمارا خیرات ہے بدے سبحان وتصدق علينا ان الله يجزي المتصدقين خيرات ابن امار وما يبغى فيس يقول نه شيء يقول نم الله فاك ام جانا پاس کو پسار ام پاس کو داغار ام پاس کو اجازت ده گب جنگ نو يوسف عليه السلام کو هل علمتم ما فعلتم بيوسف سما يوسف چون کو تناوت يهودا تنات جامگه کشته تو پچٹانا بستے گی نہ کہ یوسف تو ہے گوشتے ہاں نا یوسف بہت آخی میں یوسف ہوں یہ اپنی براس ہیں شما منی ہوا چاہے دور دو کو یہ شرمندگی چیئے مند پر آوان گوشتے گوڑا اما باس چیدی ما ملامت گوشتے لا تصیب علیکم اليوم بس مروچ ملامت نہ ہو خلاص نیو من کرسی سر شمائی سر اچھے روب کری من تختے سر شمائی ڈگارا جس تک وہ خیرات لوٹت مسکین و فقیر وڑا من شمعی سنا دیگا چھے تنگی پریشانی بیاری برے شمعی غرطی رد مچ معاف امد خلاص پس سے عرب دے پس چونے مجھتے پس شرطی غمائی ان کا سال ہے تقریبا 14 سال گستا آواز نظر کمزور ہے نو نیدہ مسلمان پا ما پشما سنی ان قرآن شی پہ آیت ہے دے امدت اللہ پاکا اما عقید ہے سچائیے سلکم آ پس ہم نبی ہے یہ واجہ ہم نبی ہے مجھتے از حبو بے قمی سے حاضر حضوری ابن جامعہ کا برد پس سے دیمہ بلے گا شچہ میں روشہ روئے ہیں از حبو بے قمی سے حاضر فالقو والا واجہ ابھی یات بسیرہ دوا مکن دارو مکن اپریشن مکن اچھی مکن ابن جامعہ کا بلے گا شچہ میں روشہ روئے ہیں شرک کجا شک بدت کجا شک پیغمبر جامعہ گو پیغمبر براسان گو برانت برا نبی ہے 14 سال واجہ خاموش گپنا کا مرو چیے جامہ کا رحمہ براسا کو کہ میں جامہ کا کشتہ مرو چیے جامہ کا منہ بری پھر سارا مستاگی گری خدا بزان تا شاد دنا چل دن کرو چھے دہ رو چھے راہتے چنک دور مصر کے نانش ہوتا چنک فاصلات اندازے سے ہی معلوم نہیں یہ شدہ در آتا یعقوب علیہ السلام امود ہوتی توار کو زاگو زالبو نانا نشار آنا نواسا گانا جنہیں کہا اسی بیائش مارے گا پہ اسی اینی لاجد ریح یوسف لو لانت فرندی مروچ منہ یوسف خوشبو اکیت اگر شما باور کنی مروچ منہ آئی خوشبو اکیت قالو تاللہ انکا لفی دلال کل قدیم اس سے او بابا جان او پیر پیر جان تا ما کون انگا پانا جانے فوجی یوسف جامعہ کا سربو اللہ اسی فلمان جال بشیر والخاو والا وجہی فرتد بصیرہ جامعہ کا راو براسا پہ دیما لگاست چمہ گشا ماما 14 سال لگی ورنہ ہے کمزوری چمہ نے شد آدھگا شد قرآن ثابت کو کہ نبی یعنی جامعہ کا شہ نبی یعنی لباسا شفا یا لوٹک شرک نہیں بلکہ قرآنی حکم اور اہل سنت عقیدہ ہے سبوت
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا.